आदाब। मैं हूँ सफदर रिजवी। आप देख रहे हैं लाइव एक्सप्रेस चैनल। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आज देश का माहौल एक अजीबोगरीब हालत में है। चारों तरफ अफरा तफरी फैली हुई है और एक बार फिर मौलवियों की जो जिम्मेदारी होती है वो उसे पूरी तरह से निभा पाने में नाकाम रहे हैं। उनकी नाकामी की वजह से उसका खामियाजा युवकों को उठाना पड़ रहा है। आयतुल्ला नसरुल्लाह की शहादत के बाद से एक अलग माहौल बन गया और सरकार और मुस्लिम समाज खासकर शियों के बीच में एक खाई बनती जा रही है। हम आज बातचीत करेंगे बॉम्बे से मौलाना अली जहीर हुसैनी साहब हमारे साथ हैं, जो सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं और इस्लामी उलूम पर अच्छी नजर रखते हैं। हम उनसे जानना चाहेंगे कि मौजूदा वक्त में क्या उलमा अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं। देखिए, जो आपने सवाल किया अभी हालत हजरा के बारे में, यानी खास तौर से हिंदुस्तान में, तो इसमें हमारे जो उलमा है, क्योंकि वो हदीस है सिन, ठीक है, दो गिरोह तो कहा मन हुमा, छठे इमाम से भी है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन हुमा या रसूलुल्लाह काला अल उलमा वल अगनिया, ये दूसरे का अल फुकहा वल उमरा, दोनों रवायत है। तो दो ये रेल की पटरी है जिंदगी में, यानी समाज के लिए, समाज के जो रेल है उसकी पटरी है। तो एक उलमा है और एक साहिब सरवत, साहिब इख्तिदार है। जब तक दोनों में मामला गड़बड़ रहेगा, ना समाज सही होगा, ना कौम सही हो पाएगी, ना कोई, सब कंफ्यूज रहे। तो मसला ये है कि आपस में नफसी नफसा है, क्योंकि हदीस है। हमारे उलमा, तमाम उलमा की बात कर रहा हूँ, मुसलमान के जो धार्मिक है, उसके अलावा खास तौर पर हमारे शिया उलमा, शिया इस्नाशरी इमामिया, ये भी अब सियासत कर रहे हैं। जिस तरह से राजनेता सियासी पार्टियां कर रही हैं मुद्दा रख के, ये भी मुद्दा रख के राजनीति कर रहे हैं। अपने अपनी दुकान बनाए, हर कोई अपना अपना ग्रुप बनाए हुए। अब क्यों ग्रुप बनाए हुए? इसी तरह से कई, आप जाइए ईरान में 200 मराजे फुक़हा की तौज़ील मसाइल तैयार है। ईरान में, मशहद में, इराक में जाइए, वहां पे कम से कम 100-150 की तैयार है। तो आप होकर, जैसे कि आपने देखा खुद साहब, एक को चुन लो, 5 को चुन लो, लेकिन वो नहीं, अभी सब चल रहा है। फिर एक मर्जा वाला दूसरे मर्जे को खिलाफ कह रहा है, यानी वो जो यानी हदीस पे अमल करने वाला अखबारी और उसूली, वो अलग चीज है। लेकिन खुद मुज्तहिदीन तकलीद वाले जो मर्जा के नुमाइंदे वकील है, एक दूसरे को ऊपर छींटा कस रहे हैं। आप ईरान इराक में जाइए, आप रह चुके हैं, और जो हजरात गए सामीन, जहां तक आवाज जा रही है, जो नाज़रीन देख रहे हैं, वो भी जानते होंगे कि वहां के ऊपर जमीन से आसमान तक उलमा में इख्तलाफ है। लेकिन बड़े से बड़ा फकीह और आलिम जब कोई जाता, यहाँ से एक मामूली जवान भी जाकर दाढ़ी मुद्दा, उसका भी एहतराम करते हैं, सम्मान में, एहतराम में खड़े हो जाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ एक कोई कुर्सी बैठा है, कोई प्रोग्राम सेमिनार हो रहा है, कोई मिसाल के तौर पे कुछ भी हो रहा है, सेमिनार हो रहा है, या संडे कोई प्रोग्राम हो रहा है, या उलमा का प्रोग्राम है, तबलीग कुछ भी हो रहा है, या मजलिस हो रही है, तो अब उसमें जलसा हो रहा है, तो उसमें एक दूसरे के लिए बस कुर्सी के भूखे, एक दूसरे का एहतराम नहीं करते, एक दूसरे की इज्जत नहीं करते, गीबत हलाल करके करते हैं, एक दूसरे के ऐब जोई करते, एक दूसरे को जलील करते हैं, अपनी अपनी दुकान बना के बैठे। मौलाना, अभी जो करंट टॉपिक है वो है आयतुल्ला नसरुल्लाह। आप आयतुल्ला नसरुल्लाह के बारे में कितना जानते हैं? क्योंकि यहाँ पर दो गुट बन गए हैं। एक आयतुल्ला नसरुल्लाह को एक आलिम दीन मानता है और उनको मर्जा की तरह ट्रीट करता है, और जिस तरह से यहाँ के उलमा वो अच्छे हैं या बुरे, उनकी बात नहीं कह रहा हूँ, वो सब के सब एक मंच पे आयतुल्ला नसरुल्लाह को लेके आ गए। क्या आपको लगता है कि नई पीढ़ी जो रिसर्च कर रही है, जो समझ रही है, जो हर एक की एक्टिविटी के बारे में जानती है,
کہ کون عالم دین اچھا ہے اور کون عالم دین برا ہے, کون عالم دین قوم کے لیے کام کر رہا ہے اور کون عالم دین قوم کے لیے کام نہیں بلکہ سیاست کے لیے کام کر رہا ہے. ایسے میں آپ اس پورے مدے پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ سیاسی لیڈروں نے مدعا اٹھا کر اپنی اپنی روٹی سیک رہے ہیں. اسی طرح سے نصر اللہ ہے یا اگر رئیسی جو انتقال کر گئے, محروم ہو گئے, ان کے بارے میں یا ان کے یہ مدعا اٹھا کر اپنی اپنی روٹی سیک رہے ہیں. مقصد یہ کہنے کا ہے ان کو کسی اگر فنڈنگ نہ ہو, مدد نہ ہو تو کوئی نہ کہ اللہ کی کچھ مخلصین ہیں تو وہ کھڑے ہوتے ہیں. اور رہی بات کہ ہمارے شیعہ مذہب میں اہل بیت میں کہیں سے بھی کوئی آتنکوادی نہ تھا, نہ ہے, نہ رہے گا. اور رہی بات ڈیفنس کرنے کی تو گاندھی جی نے افریقہ میں جا کر آپ کے سامنے افریقہ پہ جو کالے پہ حملہ ہو رہا تھا وہاں گئے بچانے کے لیے. اس کا ہندوستان سے کیا تعلق تھا؟ تو یہ سلسلہ اگر وہ بغل میں فلسطین ہے, میں مذہب سے مطلب نہیں کہ سنی ہے شیعہ ہے کیا نہیں, لیکن بچے جو ہیں یا عورتیں ہیں, ہاسپٹل ہے, اسکول ہے, یہ ہے. اور اس نے اسرائیل نے واقعی بہت بڑا ظلم کیا, لیکن میں کہہ رہا ہوں اس کے واقع آباد کا اور اس کو خود اقوام متحدہ نے اس کو انٹرنیشنل آتنکوادی کہا. لیکن ہم کسی گروپ میں شامل ہو کر نہیں, ایک انسانیت اور اہل بیت کے معصوم نے خود کا کونو وللظالم خصما وللمظلوم اونا, کون للظالم خصما وللمظلوم اونا. مظلوم کوئی بھی ہو, چاہے ہندو ہو, مسلم ہو, سکھ ہو, اس کا ساتھ دو. ظالم کوئی بھی چاہے مسلمان ہو. تو میں کہہ رہا ہوں اس کے لیے آواز اٹھائی, بہت اچھا کیا, لیکن اس میں سیاست نہ کریں, ان کو یوز نہ کریں. ان کو جس طرح سے مسجد و مندر کا مدعا بنا کے لوگ اپنا کیونکہ مسجد میں بہت بڑا فنڈ تھا اس لیے کیا جا رہا تھا, اسی طرح سے لوگ راجنیتی چمکانے کے لیے اپنے ووٹ بینک کے لیے, تو یہ نہ کیا جائے بلکہ آپس میں. مولانا میں آپ کو پھر ایک بار روکوں گا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کیا ان شہیدوں کو لے کے ایک جو جس طرح کا ماحول بنایا جاتا ہے, پروگرام کیے جاتے ہیں, ورودھ مارچ کیے جاتے ہیں, کینڈل مارچ کیے جاتے ہیں, کیا اس کی ضرورت ہے یا ان کے نام پہ اسکول, کالج, مدرسہ کھولنے کی ضرورت ہے یا فلاح کے کام قوم کے لیے کرنے کی ضرورت ہے؟ یہ مدعا بناتے ہیں, لیکن واقعی جو اسکول ہے, کالج ہے, علماء, سب سے بڑی بات جو ہے صفدر صاحب, یہ علماء میں اتحاد نہیں ہے. یہ کھلنا کیا ہے, ایک چھوٹی سی جھوپڑی ہے, کٹی بھی نہیں بن سکتی ہے. سب اپنے اپنے دکان چلا رہے ہیں. کون ہے؟ میں نے ایران کی مثال کی, زمین آسمان تک اختلاف ہے, لیکن وہاں کا دعا کا طریقہ, وہاں پہ علماء اور جو فقہاء محدثین صاحب صلاحیت تو ہندوستان میں ہے ہی نہیں ذرہ بھی, لیکن وہاں پہ اس کے باوجود بھی احترام. اور آپ نے جیسے کہا اسکول ہے, مدرسہ ہے, یتیم خانہ ہے, لوگوں کی مدد ہے, علماء کی مدد ہے, طلبا کی مدد, وہ وہاں ہو رہا ہے. یہاں پہ نام ہے لیکن کام نہیں ہے. کچھ ہے مخلصین, علماء میں بھی ہیں, خطبہ میں بھی ہیں, اور قوم کے ادارے ٹرسٹیان جو چیریٹیبل وہ اس میں بھی ہیں, لیکن سب کو نہیں کر رہا, لیکن ہے کچھ اچھے, لیکن زیادہ تر یہی ہو رہا ہے. ہمیں یہ کرنا چاہیے, احتجاج تھا, ہاں واقعہ تھا, تو ہم اچھے انداز میں, دیکھیے اہل بیت سے بڑھ کر کوئی مصیبت زدہ نہیں ہے. آپ تو جانتے ہیں ان سے بڑھ کر کسی کا غم نہیں. پوری کروڑوں فلسطین قربان ہو جائے, پوری دنیا قربان ہو جائے, یہاں تک کہ انبیاء قربانی کے آگے بھی, انبیاء قربانی بھی ان کے آگے کچھ نہیں ہے. تو ہم جس طرح سے اہل بیت کے, تو کم سے کم اسی روش کے اوپر اگر کسی کا ہمیں کرنا ہے تو ادب کے ساتھ, تہذیب کے ساتھ, یہاں کا سمویدھان کا خیال کرتے ہوئے, تمام قانون کو لائن اس کے اعتبار سے ادب کے ساتھ چلے. یہ نہیں کہ جوش خروش میں کچھ بھی منہ سے بک دیا, یہ نہیں. آیت اللہ نصر اللہ کو لے کے لکھنؤ میں ابھی ایک میٹنگ ہوئی جس میں وقف کو برباد کرنے والے اور کالج میں شیعہ کالج کو برباد کرنے والے مولانا میں اگر دیکھا جائے تو سب سے اوپر مولانا کا نام لیا جائے گا تو وہ ہے مولانا قلب جواد. اور اسکول کالج میں شیعوں کو جو نقصان پہنچ رہا ہے اس میں اگر ذکر کیا جائے گا تو یعقوب عباس کا نام آئے گا. یہ دونوں ایک منچ پہ. اسی طرح مولانا آغا روحی, جن کے لیے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے آگرہ کے وقف کو برباد کر دیا, تو ایسے لوگ نصر اللہ کے معاملے میں ایک منچ پہ آتے ہیں. کیا ان کو ایک منچ پہ آ کے کیا وقف کے خلاف ابھیان چھیڑنے کی ضرورت نہیں تھی؟ کیا کالج کو اچھا بنانے کے لیے ابھیان چھیڑنے کی ضرورت نہیں تھی؟
یہ مدعا بنائے ہوئے ہیں. آپ نے نہیں دیکھا کہ مدعا میں جیسے کہ مثال کے طور پہ کانگریس اور جو این ڈی اے کے ساتھ شیوسینا پارٹی نے, سن رہے ہیں نا صفدر صاحب آپ, جی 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 جو شیوسینا کے ساتھ ہمیشہ بی جے پی گٹھبنڈن تھی یعنی این ڈی اے میں تھی, تو اس کے ساتھ بھی شیوسینا کے ساتھ جو پرانی شیوسینا ہے ادھے ٹھاکرے کی, تو اس کے ساتھ کانگریس ہو گئی تھی کہ نہیں جی ہوئی, راشٹروادی ہوئی, جبکہ کبھی ساتھ میں نہیں, تو راشٹروادی کانگریس ہے, ٹھیک ہے. اب سماجوادی, اب وہ کانگریس ہمیشہ مخالف تھے لیکن اب ساتھ ہو گئے. تو یہ کیا ہے آپ سمجھ رہے, پھر نہیں سمجھ رہے, یعنی یہ سیاست ہے, سمجھ رہے, ہمیں دکھانا ہے کہ یہ مقصد ہے. میرا سوال یہ ہے کہ کیا نصر اللہ کی شہادت کو لے کے سیاست جائز ہے, سیاست کی جانی چاہیے یا قوم کے لیے کام کیا جانا چاہیے؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ آپ کے بامبے میں بھی پولیس تھانہ تک ہو گیا آیت اللہ نصر اللہ کے مدعے پہ. جی معلوم ہے, میں وہی تو کہہ رہا ہوں عزیزم برادرم کہ مسئلہ یہ ہے کہ ارے آپ تو نصر اللہ کہہ رہے ہیں کہ نصر اللہ عالمی دین تھے, آیت اللہ نہیں تھے, بہرحال انہوں نے جو بھی کیا لیکن انہوں نے ایک ڈیفینس کیا ہے, تو وہ ہم جانتے ہیں, ہر ایک کا نظریہ عقیدہ اپنی اپنی جگہ پر ہے, اس مسئلہ نہیں ہے. جس طرح میں نے گاندھی جی کی مثال دی, لیکن مثال کے طور پہ ہمیں یہ اس کے لیے آواز اٹھاتے تو ہم سب سے بڑی شہیدہ مظلومہ جنت البقیع شہزادی وہاں پہ کیا نام ہے, امام حسن, امام جعفر صادق, محمد باقر اور شہزادی فاطمہ, اس کے لیے آواز ہر مہینے کیوں نہیں اٹھائی جاتی؟ سال میں ایک مرتبہ ٹائم پاس جنت البقیع کمیٹی بنی ہے بس اس کے لیے تاکہ فنڈ آئے, کوئی کچھ اور نہیں ہوتا. سب سے بڑی شہیدہ کون ہے؟ مظلومہ جناب بی بی زہرا سلام اللہ علیہا, اور وہ جو وہاں پہ اہل بیت کے افراد ہیں, امام جعفر صادق, امام صادق, امام محمد باقر, اس کے لیے آواز کیوں اٹھتے؟ اچھا, آواز اٹھانا مظلوم کے خلاف. بحرائن میں پہلے 1970 تک ایران کا حصہ تھا بحرائن, جس میں تقریباً 15 لاکھ کی آبادی, اکثر یہ شیعہ کے 70%, وہاں مسجد جلائی گئی, امام باڑہ جلایا, قتل عام کیا, سب کچھ کیا, کوئی کیوں نہیں بولا؟ پاکستان میں ہر دوسرے تیسرے ابھی بیچ میں شیعوں کو مارا گیا, امام باڑہ جلایا, سب کچھ کیا گیا. افغانستان میں ظلم ہو رہا ہے, شیعوں کو مارا جا رہا, کاٹا جا رہا, کوئی کیوں نہیں بولا؟ اس کے لیے آواز کیوں نہیں دی؟ علماء عوام کئی مارے گئے, کئی شہید ہوئے, نہیں اٹھایا جا رہا. کیوں نہیں اٹھایا جا رہا؟ حکومت ایران اٹھائے اور علماء اٹھائے, کیوں نہیں اٹھاتے اپنے والے؟ تو کیا ہے یہ سب سیاست ہے, یہ وہاں پہ المومن اخو المومن زیادہ وہ ہے. اچھا, آپ کہیے مسلمان کے لیے یہاں ہندوستان کے لوگ اٹھ رہے ہیں یا فلاں چیز کے لیے کہ مسلمان کا مسئلہ ہو تو اٹھتے ہیں, تو برما میں بہت سے مسلمان مارے گئے, کون سے ہمارے علماء یا کون سے دوسرے قوم کے علماء مسلمان اٹھے؟ کچھ نہیں اٹھا. آپ دیکھیے جب سلمان رشدی نے خلاف جرات رسول خدا اس نے آیت شیطانی کتاب لکھی تو کون اٹھا؟ شیعہ ہی اٹھا, 80 لاکھ ڈالر رکھا, لیکن کوئی اٹھا؟ ابھی ان کو بچانے والا شیعہ اٹھا. ان سب سے بڑا ہمارے لیے احتجاج بحرائن ہے, جنت البقیع ہے, پاکستان میں شیعہ مارے جا رہے ہیں, قتل عام ہو رہا ہے, اور علماء ان سے اتحاد کیے بیٹھے ہوئے, ہمارے شیعہ ان کے گلے ہاتھ میں ہاتھ ڈالے بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہاں کی بات ہے تو اپنی اپنی سب مدرسہ اسکول کمیٹی بنائے, کوئی اجماع علماء, کوئی جماع علماء, کوئی مجتمع علماء, کوئی علماء ان کو علماء کمیٹی سب بنائے, ایک دوسرے کی برائی غیبت, ایک دوسرے کا پتہ کھینچ رہے, ایک دوسرے کا تم کتنا اشرے گھر مل رہا ہے بھائی, کتنا دے رہے ہیں؟ اب تو 50,000, میں 40,000 میں پڑھوں گا, تم ان کے نماز کا کتنا دے رہے ہو؟ 15,000, ارے میں 12,000 میں, 25,000, میں 20,000 میں. تو یہ سب ایک دوسرے کی برائی موجودہ وقت میں جو برائیاں ہیں علماء میں, سماج میں, اس کو دور کرنے کے لیے کیا کیا جانا چاہیے؟ علماء خود اپنے آپ کو, وہ وہی مسئلہ ہوگا, لوش تمنا تو اللہ حب علی لما خلق اللہ نارا, اگر آپ کے سب علی کی محبت پہ اجتماع تو جہنم پیدا نہیں ہوتی. تو جو جہنمی کام یا مطلب کہ یہ فتنہ فساد سیاست ہو رہی ہے, یہ اہل بیت سے, مولا علی اور اہل بیت کے قرآن سے ہٹ کے سب کام کر رہے ہیں. ٹائٹل تو لگا ہوا لیکن اندر دوسرا مسئلہ ہے اصلی کمپنی کا. مولانا آپ جو ہے چیزوں کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں. علماء ایک وقت کے علماء تھے جنہوں نے دیکھا کہ شیعوں کو تکلیف ہوگی, شیعہ بچوں کو ایڈمیشن نہیں ملے گا, اس کے تحت انہوں نے جو ہے شیعہ کالج کی بنیاد ڈالی, انہوں نے اپنے پیسے ڈونیٹ کیے, جو محنت تھی وہ صرف کی. لیکن آج شیعہ کالج برباد ہو رہا ہے, چند سالوں میں برباد ہو جائے گا. اب شیعہ بچوں کو ایڈمیشن نہیں ملتا. اس بار سینکڑوں بچے ایسے ہیں جن کو لا میں ایڈمیشن نہیں ملا. یاسوب تو بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں
मुंह चलाने में, जबान हिलाने में कोई कुछ नहीं जाता, लेकिन प्रैक्टिकली अगर देखेंगे तो मौलाना इफ्तिखारी साहब ने इस मुद्दे को उठाया है कायदे से, और उसको जो है और दूसरे उलमा ने नहीं उठाया। क्या आपको लगता है कि शिया कॉलेज को मजबूत करने की जरूरत है, और उसके लिए क्या किया जा सकता है पूरे देश भर से? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, मजबूत करने की जरूरत है, और हमारे दीनी मदारिस को भी मजबूत करने की जरूरत है। दीनी मदारिस में ये होता है ये हमारे ताल्लुकात का, ये हमारा बेटा है, ये हमारा निवास है, ये हमारा फला है, चाहे कुछ इल्म नहीं आता, कुछ पढ़े लिखे नहीं, और तालिब इल्म की जिंदगी बर्बाद करने के लिए अपने मदरसे की बात कर रहा हूँ, तमाम मुसलमानों के मदरसे, खास तौर पर तो वो उनको दाखिल कर देते, वो पढ़ा नहीं पाते, उनको खुद उर्दू नहीं आती, तो अरबी फारसी ठीक से फारसी भी आती, तो वो क्या दीन की किताब, कोर्स की किताब पढ़ाएंगे? बात समझ रहे कि नहीं आप? लेकिन और उसके अलावा इनको दर्द जब होगा जब ये खुद पहले इंसान हो, मुसलमान हो, फिर शिया होंगे तो होगा। तो इसके लिए हमारे लिए जरूरी है। आपने शिया होने की बात कही, आपके जो शिया हैं वो बदले जा रहे हैं। अख्तर बिल्डर, अख्तर रिजवी जो एमपी भी रह चुके हैं, एक समझदार व्यक्ति हैं, और उन्होंने समाज के लिए काम भी किया है, एजुकेशन के लिए काम किया है। वो शिया कॉलेज की कमेटी के जनरल सेक्रेटरी हैं। उनके नाम पे ठगी और बेईमानी यासूब पिछले 7 साल से कर रहा है। अगर वो नहीं बोल रहे हैं तो इसका मतलब यही हुआ कि रिजवी बिल्डर जानबूझ के एक बेईमान को बढ़ावा दे रहे हैं, और आप तो बंबई में बैठे हुए हैं। आप लोगों को इसलिए इसमें दखल देना चाहिए क्योंकि ये कौम के बच्चों का मामला है। ये जो आपने रिजवी बिल्डर को कहा, रिजवी बिल्डर का खुद मसला ज़ैनबिया का चल रहा, आपने सुना होगा बहुत ज्यादा कि वो जगह मतलब थी, उसके बाद में इन्होंने अपने अड्डा बनवाया, उसके बाद फिर ले लिया, तो वो बिकने की बात है, तो उसमें बहुत से मुद्दा उठाया गया। समझे आप, इख्तलाफ हुआ आपस में, एक दूसरा वो ज़ैनबिया चैनल से कितने को उनके सिकट भाई निकाला, उनको तमाम बातें हुई, ये सब मसला हुआ। तो भाई जो आदमी दुनिया परस्त हो उसके लिए क्या शदीद तवक्को किया जाए। और ये उलमा, देखिए अब आपको एक हदीस सुना रहा हूँ, सुनिएगा। इमाम हुसैन ने रोज़े आशूरा बयान किया, अन्नास अबीदुद दुनिया, मशहूर हदीस है बिहार में हर सब जगह, अन्नास अबीदुद दुनिया, लोग दुनिया के गुलाम हो गए, दुनिया के गुलाम हो गए। और दीन इनके जबान पर चटनी है, जायका, मजा लेते हैं ना, अरे कितनी अच्छी, हाँ क्या जायका, समोसे के साथ चटनी बहुत चटपटी लगेगी, मिसाल तो बड़ा पकौड़े के साथ, तो ये चटपटा है, बना है, कभी जन्नतुल बकी के नाम पे, कभी किसी और नाम पे, कभी नसरुल्लाह के नाम पे, जैसे यानी चाट लिया जा रहा, मतलब कि वो जायका लिया जा रहा है। इनको कोई मतलब नहीं। इनके लिए आवाम उठे, धरना दे, चाहे राजनेता हो, एमएलए, एमपी हो, कौम ये हो, अगर कुछ हो या नगर सेवक हो, उसके लिए आवाज, जिसका हक नहीं मिल रहा, इसीलिए शिया कॉलेज हो, चाहे मिसाल वक्फ के मसला हो, तो आवाम को चाहिए और उनके साथ उलमा खैर खड़े हों और इस तरह से उठे। ऐसे यहाँ पे नजफी हाउस है, कितने गरीब बैठे रहते हैं बाहर, बुलाते रहो अंदर, जो एसी बैठ के चिकन बिरयानी खाते हैं, कोई परवाह नहीं करते हैं। उलमा के बच्चे स्कूल के लिए मर रहे हैं हिंदुस्तान बम्बई में, और ना उनको फीस का वो करते हैं, क्योंकि जो उलमा हक बोलता है उसको वो लोग बाइकाट करते हैं, चाहे अहमद अली मौलाना हो, चाहे फरमान मुफ्ती हो, चाहे अबुल कासिम अभी आए, यहाँ पे 20 करोड़ का यहाँ प्रोजेक्ट बना रहे हैं मुमरा में, ठीक है ना, 20 करोड़ का। कल्बे सादिक का मदरसा ऑलरेडी है, तो इनका सब अपना अपना चला रहे हैं। इनसे उलमा की तो उलमा की कोई बराबर, उलमा को दावत नहीं देता, सोते सब आ जाए, ऐसे कैसे बगैर बुलाए इंसान अल्लाह क्या नहीं जाता है कोई मजलिस में, कोई प्रोग्राम पे। तो ये आपस में खींचातानी, आपस में एक दूसरे को दलील कर रहे हैं। तो कभी इतिहाद जब होगा नहीं तो कौम में ऐसे ही ऐसे ही मुसीबत आएगी, ऐसे ही परेशानी लगेगी, ऐसे ही फराड होता रहेगा, ऐसे ही लूटमार होता रहेगा, सफीद छाए रहेगा, कदीरी को पामाल किए हुए। इसलिए बहरहाल मौलाना उसको बदनाम करते हैं। बहरहाल मौलाना अली ज़हीर हुसैनी साहब ने ये नतीजा निकाल दिया है कि उलमा बदकिरदार हो गए हैं, उलमा बेअमल हो गए हैं, उलमा सियासत करते हैं और सियासत के नाम पर ठगी करते हैं, जिसकी वजह से कौम को नुकसान पहुंच रहा है। अगर वो न सुधरे तो कौम को और अधिक नुकसान पहुंचेगा। इसलिए जरूरत इस बात की है कि उलमा और अवाम के लोग मिल बैठकर इसे सुधारने का काम करें। वक्त की कमी की वजह से हम फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।